بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان ذوالفقار شوہلہ، آپ دیکھ رہے ہیں گلستان نیوز کا شو۔ ایک دن گلستان نیوز کے ساتھ پروگرام میں حاضر خدمت ہوں۔ ہمارے آج کے مہمان قصور کے نوجوان خوبصورت آواز کے مالک، خوبصورت سنا ہاں ڈاکٹر خالد محمود رضوی صاحب، ان کو ہم ویلکم کہتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ پہلے بھی اپنی پیاری آواز کا جادو جگا چکے ہیں، آ کر آپ کو پسند آئی تھی، اس وجہ سے دوبارہ پھر اپنے گلستان نیوز کی ناظرین کے اثرات پر دوبارہ ڈاکٹر خالد محمود رضوی صاحب کو آج پھر دوبارہ گلستان نیوز پر پروگرام میں لے کر آیا ہوں، اور ان کی پیاری آواز میں آپ کو قصیدہ آج سنائیں گے۔ ڈاکٹر خالد محمود رضوی صاحب کی پیاری آواز میں خوبصورت قصیدہ، نہ پوچھئے کیا حسین ہے، وہ آپ کو سنائیں گے۔ اس سے پہلے ڈاکٹر صاحب سے بات کرتے ہیں جی۔ السلام ڈاکٹر صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ یہ خوبصورت آواز میں ہمارے ناظرین کو قصیدہ سنائیے گا جی۔ یہ بات کس قدر حسین، یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، فنا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی، فشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی، فنا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی، فشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی، سوال جب کیا گیا، سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما، تو میں نے کہہ دیا حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین، دین کی پناہ حسین میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ کرے کوئی جو ہم سری کسی میں کیا مجال ہے، حسین ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے، کرے کوئی جو ہم سری کسی میں کیا مجال ہے، حسین ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، نہ کوئی دوسرا حسن نہ کوئی دوسرا حسین، کرے کوئی جو ہم سری کسی میں کیا مجال ہے، حسین ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، نہ کوئی دوسرا خدا نہ کوئی دوسرا حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ شہید کربلا کا غم جسے بنا گوار ہے، وہ بد عمل ہے بد نصب اسی پہ بے شمار ہے، ارے او دشمن ازل، ارے او دشمن ازل، تم مر ذرا قبر میں چل، پتا چلے گا کیا حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین، دین کی پناہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا
تیرا بادشاہ حسین ہے، وہ جس کی فکر ہے کربلا حسین وہ دماغ ہے، یہ پنجتن کی انجمن کا پانچواں چراغ ہے، حسن کا پہلا ہم سفر، حسن کا پہلا ہم سفر، علی کا دوسرا تیسر، امام تیسرا حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ یہ بات کس قدر ہنسی جو کہہ گئے معین الدین، دین کی پناہ حسین ہے، میرا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے۔ حسین سے جو دور ہے وہ سب غموں سے چور ہے، حسین کے جو پاس ہے غم جہاں سے دور ہے، حسین سے جو دور ہے وہ سب غموں سے چور ہے، حسین کے جو پاس ہے غم جہاں سے دور ہے۔ یہ ہو چکا ہے فیصلہ، نہ کوئی دوسرا خدا، نہ کوئی دوسرا حسین ہے، میرا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے۔ یہ بات کس قدر ہنسی جو کہہ گئے معین الدین، دین کی پناہ حسین ہے، میرا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے۔ خوبصورت قصیدہ، خوبصورت آواز میں، خوبصورت انداز کے ساتھ ڈاکٹر خالد محمود رضوی صاحب سنا رہے تھے۔ امید ہے پسند آئے ہوگا۔ انشاءاللہ بشرط زندگی نیکسٹ پروگرام میں ڈاکٹر خالد محمود رضوی صاحب کو دوبارہ اپنے چینل گلستان نیوز پر لے کر آؤں گا، اور ان کی پیاری آواز میں مزید خوبصورت کلام آپ کو سنائیں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولے گا، اور اپنی بہت سے دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔